السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فاطمہ مہر، چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ چشتیاں سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیوروچیف جنوبی پنجاب حافظ محمد بشیر کی رپورٹ کے مطابق۔ چشتیاں جشن عید میلادلنبی کے سلسلے میں بلدیہ ہال میں میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ میں اسسٹنٹ کمشنر مہر ساجد اقبال، ڈی ایس پی ہارون یوسف، انجمن تاجران اور تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء اکرام اور سیکیورٹی ملازمین نے بھی شرکت کی۔ عید میلاد النبی کے موقع پر امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے یقین دہانی کرائی۔ عید میلاد النبی کے موقع پر صفائی ستھرائی کا بھی اچھا انتظام کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر چشتیاں مہر ساجد اقبال نے کہا کہ عید میلاد النبی کے روٹ پر پانی کی سبیلیں بھی لگائی جائیں گی۔ ڈی ایس پی سرکل چشتیاں ہارون یوسف نے کہا کہ عید میلاد النبی کے موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جائیں گے، ہر قسم کی ناگہانی صورت سے نمٹنے کے لیے ہم ہر وقت تیار ہیں۔ حافظ محمد بشیر، بیورو چیف جنوبی پنجاب، جے این نیوز۔